بسم اللہ الرحمن الرحیم ہم لوگ اب امت مسلمہ کی دعوتی علمی فکری اور تہذیبی تاریخ کا مطالعہ شروع کر رہے ہیں دا ہسٹری آف سویلائزیشن ریلیجینس نالج اینڈ سویلائزیشن تو اب اس لیکچر میں ہم انشاءاللہ تفصیل سے ایک ایک موضوع پہ ہم تفصیل سے بات کریں گے اس پہلے لیکچر میں تو جسٹ ایک بیسکس ہے کہ جس سے ایک یہ اندازہ ہو جائے کہ یہ تہذیب ہے کیا اور اس کی سٹڈیز کیا ہے تو اب دیکھیے تہذیب کسے کہتے ہیں تہذیبی تاریخ کیا چیز ہے اب کوئی بھی اگر ہسٹری کی کوئی بک اگر پڑھے تو اس میں یہ سیاسی تاریخ ہوتی ہے عموماً کہ جو فلاں بادشاہ فلاں زمانے میں پیدا ہوا اس نے کیا حکومت کی کیا جنگیں کیں اور کس سے لڑتا رہا اور کیا مرتا رہا اور یہ معاملہ بس اتنی کہانی ہوتی چاہے کوئی بھی جانور ہو کسی کسی بھی ملک کا ہو کسی کوئی انسان ہو کسی بھی علاقے کا کسی بھی ٹائم کا اس میں یہی کہانی ہوتی جو چلتی رہتی لیکن تہذیبی تاریخ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جس میں ہم بہت سے ٹاپکس کو ہم اکٹھا کرتے ہیں جس میں سیاست بھی ہوتی ہے علم و دانش اور فکر یعنی کس طرح سے علم انسان میں کس طرح سے پیدا ہوا اور کیسے بڑھتا ہوا آج تک پہنچا مذہب دین کس طرح سے چلا اور کیسے چلتا ہوا اب تک آ رہا ہے دعوت اور اصلاح کی تحریکیں اب یہ ایک بڑا انٹرسٹڈ ٹاپک ہے خاص طور پہ اگر ہم امت مسلمہ کی ہسٹری کا مطالعہ کر رہے ہوں تو غیر مسلموں کو اسلام کی دعوت کیسے پہنچی خود مسلمانوں کے اندر کیا کیا دین سے انحرافات پیدا ہوئے اور ان کی اصلاح کیسے ہوئی اس کی کیا کیا تحریکیں پیدا ہوئیں کہ جنہوں نے اس کو اصلاح کرنے کی کوشش کی پھر جو لوگ دین اسلام کے دائرے میں ہوں ان کی کس طرح سے تعلیم و تربیت ہوتی رہی اور ان کا تذکیہ نفس یعنی ان کی پرسنیلٹی ڈیولپمنٹ کا سلسلہ کیسے ہوا اس کے بعد پھر روایت اور قانون یہ کیا ہوتا یعنی روایت کہتے ہیں کہ یہ کون کون سے کیسے کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا ہے اور قانون اس کو ایک لیگل شکل میں حکومت میں لے آتا ہے تو یہ سب چیزیں ہسٹری میں کیسے چلیں پھر ثقافت اور کلچر یا کل اور آرٹس یہ کیسے چلے اور کیسے چلتے ہوئے آئے تو اب یہ تو ہیں ان سب کی ہم سٹڈی کریں تو تب یہ اس کو ہم کہیں گے تہذیبی تاریخ کہ جس میں سب کچھ شامل ہو جاتا ہے تب ہم ذرا دیکھ لیں کہ اس اسلامی تہذیب کی اگر ہم سٹڈی کر رہے ہیں تو اس کی ٹائم لائن کیا ہے یعنی کب سے شروع ہوا سلسلہ اور کب تک ہے تو اب دیکھیے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کے زمانے سے ہمیں سٹارٹ کرنا چاہیے اور یہ کیوں کہ جب حضرت آدم علیہ السلام سے ہی انسانیت شروع ہوئی اور وہیں سے نبوت آئی اور وہاں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ تب تک کیا رہا معاملہ تو اب دیکھیے کہ اس کے لیے ہم یہ کیلنڈر یوز ہم کر سکتے ہیں کہ جسے ہم عیسوی یا شمسی کیلنڈر کہتے ہیں جو آج کل ٹو تھاؤزنڈ نائنٹین ہے تو یہ سکس زیرو نائن سے ہم بات اس سے پہلے کے زمانے کی یعنی سکس زیرو نائن سے پہلے کے زمانے میں کیا اتارا پھر حد رسالت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حکومت بنی ہے تو سکس زیرو نائن سے سکس تھرٹی ٹو عیسوی کیلنڈر اس کے مطابق یہ ٹائم گزرا تو کیا ہوا اس کے بعد پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شاگرد جو صحابہ کرام رضیلہن ہے ان کا ٹائم کیسے رہا ہے سکس تھرٹی ٹو ٹو سکس نائنٹی ٹو کا پیریڈ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ہم ہجری کیلنڈر بھی استعمال کرتے ہیں کہ جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص طور پہ ہجرت سے یہ کیلنڈر شروع ہوا ہے تو اب عید صحابہ ہم کہیں گے 11 یعنی گیارویں سال سے لے کے سیونٹی تک کا اس کے بعد پھر اگلا ٹائم آئے گا عہد تابعین اور طبع تابعین یہ کون تھے یہ صحابۂ کرام کے سٹوڈنٹس تھے تو ان کا ٹائم 73 سے 150 ہجری یہ پیریڈ ہوگا اس کی سٹڈی کریں گے اس کے بعد تہذیبی عروج کا دور کہ جس میں امت مسلمہ پورے عروج پہ پہنچی جو 152, 656 ہجری کے زمانے میں مسلمان دنیا کی سب سے بڑی سپر پاور بن چکے پھر تہذیبی جمود کا دور آیا اب یہ جمود کیا ہے کہ ایک ہے نا جیسے بہت تیزی سے آپ چڑھ رہے ہیں چڑھتے جا رہے ہیں لیکن پھر آگے جا کے رک گئے تو یہ اس نوعیت کی ایک پیریڈ ہے سکس ففٹی سکس ٹو نائن ٹوینٹی ٹو ہچری یا اگر آپ اسی کیلنڈر سے کہیں تو ٹویلو ففٹی ایٹ سے ففٹین سیونٹین تک کا پیریڈ کہ جب مسلمانوں نے کوئی خاص کوئی تہذیب میں کوئی عروج نہیں ہوا بس جہاں پہ آیا وہیں رک گیا معاملہ اس کے بعد پھر اگلا پیریڈ آتا ہے کہ جس میں سیاسی عروج اور تہذیبی زوال کا دور یعنی تہذیب میں زوال آنا شروع ہوا ہاں سیاست کے اعتبار سے بہتر رہا بڑے عروج میں رہا تو یہ پیریڈ ہے اگر عیسوی کیلنڈر میں دیکھیں تو ففٹین سیونٹین سے ایٹین ہنڈریڈ عیسوی تک کا پیریڈ ہے اس کے بعد پھر مسلمانوں کا انتہائی زوال آیا جو ایٹین ہنڈریڈ سے لے کے نائنٹین ففٹی تک کا پیریڈ اور پھر آخری دور ہے دور جدید جسے ہم کہیں گے کہ جس میں نائنٹین ففٹی سے لے کے آج تک کا جو پیریڈ ہے اس کی سٹڈیز ہوں گی تو یہ ٹائم لائن آپ کو یاد رہنی چاہیے کہ ہم سٹڈی یہاں سے کریں گے کرتے کرتے اس پورے سلسلے سے چلتے چلتے یہاں پہ آئیں گے تو یہ بھی آپ ایک سلائڈ ایک دیکھ لیجئے کہ کیسے مسلمانوں کی تہذیبی عروج چلی یعنی عہد رسالت سے عروج میں آنے لگی چلتے چلتے بالکل ٹاپ پہ آ گئی اسے تہذیبی عروج کہیں گے اس کے بعد پھر یہ رک گیا سلسلہ اور یہیں پہ پھنس گیا پھر ہماری جو تہذیبی زوال ہے وہ گری اور پھر انتہائی زوال پہ پہنچ گئی اور یہ پیریڈ ہے جو میں بتا چکا ہوں اور پھر دور جدید ہے جس میں کچھ بہتری کے اثرات آ رہے ہیں اور پولیٹیکل لحاظ سے دیکھیں تو بھی یہی سیم پوزیشن ہے ہاں تھوڑا سفر کیے کہ یہاں پہ ایک خاص پیریڈ کہ جب تہذیب تو عروج میں تھی لیکن پولیٹیکلی ہم پرابلمز میں رہے تو وہ آئے پھر بہتر حالت ہوئی پھر پرابلمز میں آئیں پھر کچھ بہتر حالت آئی اور پھر تو ہم بہت زوال پہ چلے گئے اور اب تھوڑی سی امپروومنٹ کی سچویشن ہے تو یہ سب کی سٹڈیز ہم انشاءاللہ کریں گے اور پھر ہم اس کو کرتے ہوئے ہمیں معلوم ہوگا کہ یہ کیسی سچویشن رہی ہے تو تھینک یو ویری مچ اس کو آپ جسٹ یاد کر لیجئے اگلے لیکچر میں ہم پھر اس کا مطالعہ کرتے ہیں تھینک یو سو مچ السلام علیکم